درخواست کروں گا کہ وہ اپنے دست شفقت سے استاد محترم قاری عنایت اللہ امین صاحب کو شیلڈ پیش کریں گے. تو محترم جناب ہاشم مشوری صاحب قاری خورشید صاحب اپنے ہاتھوں سے شیلڈ پیش کریں. محترم جناب قاری عنایت اللہ امین صاحب قاضی شہاب الدین صاحب سے عرض کروں گا کہ وہ بھی اپنے ہاتھوں سے شیلڈ اور انشاءاللہ میں خصوصی دعا بھی کرتا ہوں درد دل سے اللہ قاری عبدالسلام عزیزی صاحب حفظہ اللہ کی رحم حفظہ اللہ تعالیٰ کی زندگی دراز فرمائے اور یہ ان کی ذرا نوازی ہے ان کی وسیع ظرفی ہے کہ وہ باوجود اس کے کہ ان کے جامعہ کے امتحان پہلے بھی بتا چکے ہیں ان کی بہت زیادہ مجبوری کے باوجود انہوں نے اجازت دی ہے. ابھی انشاءاللہ آپ کے سامنے دعوت دیتا ہوں استاد المکرم فضیلت الشیخ جناب قاری عنایت اللہ امین صاحب صدر شعبہ تجوید و قرات جامعہ سلفیہ فیصل آباد تشریف لاتے ہیں آپ کے سامنے تلاوت کلام پاک پیش کرتے ہیں. محترم قاری صاحب ہمارے بھی استاد ہیں حافظ انعام الحق فاروقی صاحب مولانا قاری شہباز ربانی صاحب انہوں نے اسٹیج پہ تقریباً آدھے استاد محترم کے شاگرد بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت و ایمان والی لمبی زندگی نصیب فرمائے. تشریف لاتے ہیں اپنی خوبصورت آواز میں تلاوت کلام پاک کے لیے محترم جناب قاری عنایت اللہ امین صاحب صدر شعبہ تجوید و قرات جامعہ سلفیہ فیصل آباد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال
اضرب لنا مثلا ونسي خلقهم اضرب لنا مثلا ونسي خلقه بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء الله أحسنت والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس ما شاء الله ما شاء الله